جمشید کوارٹر اسلامیہ کالج کے قریب ایک ٹریفک حادثہ ہوا اور ایک پولیس اہلکار جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق پولیس اہلکار موٹر سائیکل پر سوار تھے کہ نامعلوم بس نے ٹکر مار دی۔ جاں بحق اہلکار کی شناخت اویس کے نام سے کر لی گئی ہے۔ اس بارے میں تفصیلات جانیں گے اب تک کے نمائندے حمزہ راشد سے۔ حمزہ، افسوسناک حادثہ ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل، اب سے کچھ دیر قبل ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا۔ کراچی شہر میں جمشید کوارٹر اسلامیہ کالج کے قریب ٹریفک حادثہ پیش آیا اور اس حادثے کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہوا ہے اور پولیس اہلکار موٹر سائیکل پر سوار تھے کہ نامعلوم بس سے ٹکر مار دی اور بس ڈرائیور اور موٹر سائیکل کو ٹکر مار کر بس ڈرائیور جو ہے شروع فرار ہو چکا تھا اور جاں بحق اہلکار کی شناخت اویس کے نام سے کر لی گئی ہے۔ اور ابھی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق جو تازہ ترین اطلاعات ہیں کہ بس ڈرائیور کو جو ہے پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا اور گرفتار کر لیا اور زخمی جو اہلکار ہے اس کی شناخت زبیر کے نام سے کر لی گئی ہے اور زخمی زبیر کو جو ہے اس وقت طبی امداد دی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے حمزہ۔